سر ہماری ٹیم ہے، یہ ہمارے گراؤنڈ کے کچھ شیئر ضرور کرنا کہ اپنی ٹیم اس وقت اچھے ہے، سندھ حیدرآباد سے مرتبہ جوائن کیا ہے، وہ پیج کو فالو بھی کر لیں تمام دوست، ابھی تک 20 دوستوں نے پیج کو فالو کیا ہے، زبردست گیم جو یہ آفاق جو یہ یوٹیوب کی کمال کھیل پیش کر رہا ہے، یہ آفاق جو ہے سر دوسری جنب محبوب سلنگی اور اس جنب آفاق جو یہ دونوں ہی زبردست کھیل پیش کر رہے ہیں، یہ سر نقد انعام سے نواز رہے ہیں جی آفاق جو یہ کمال کھیل پیش کرتے ہوئے، کون بنے گا چیمپئن یہ دیکھنا باقی، فائنل راؤنڈ جاری ہے، ابھی آپ کو پوائنٹ بھی بتاتے ہیں دونوں ٹیموں کے، کمنٹیٹر سے کنفرم کرتے ہیں کون بنے گا چیمپئن، سندھ یا پنجاب، ویل بال بہت پیاری بات، یہ ہیں جی عباس، یہ ہیں جی عباس، انہیں کہتے ہیں جی عباس، گراؤنڈ کی زینت، گراؤنڈ کی زینت، گراؤنڈ کی رونق،